حضرت سے کہ منتظم یا غیر منتظم، میں اس کی آگے تھوڑی تشریح کر دیتا ہوں. جو ہم نے سیکھا نا اساتذہ سے، جو یاد رکھنا عرفان بھائی، جو منتظم فترہ ہوتا ہے نا، نبض، آپ ریگولر اور ان ریگولر نبض کی بات کر رہے ہیں، میں اس کے ساتھ ہی ریلیٹڈ کر دیتا ہوں، مس ہوتی ہے فترہ، کہہ لیں رکنا ہوتا ہے نا، اگر تو فترہ ہے اور فترہ منتظم ہے، ریگولر ہے، منتظم، یعنی دو کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد پھر تیسرا، تیسرے کے بعد پھر تیسرا، یعنی کہ اس کی کوانٹٹی جو ہے نا وہ برقرار ہے، تو پھر ہم کہتے ہیں دل کے والوز کا مسئلہ، ٹھیک ہے. اگر اس میں نظم نہیں ہے، غیر منتظم ہے، تو پھر ہم کہتے ہیں کرونری آرٹریز کی بلاکج. جو آپ کا سوال ہے نا پیس میکر والا، اس میں کسی بھی مزاج میں یہ ہو سکتا، لگ سکتا ہے، اس میں کوئی نہیں، ٹھیک ہے. وہ سموکر ہو، وہ منشیات کے عادی ہوں، وہ شراب کے رئیسہ ہوں، ٹھیک ہے، لیکن جو بھی کیفیت ہو، بعض کا یہ ہوتا ہے ڈیہائیڈریشن کی بنا پہ بھی اس طرح ہو جاتا ہے، کڈنی کی بنا پہ بھی اس طرح ہوتا ہے، کڈنی فیلور والوں کو بھی ہو جاتا ہے، بعض کا تو استسکا والوں کو بھی یہی کیفیت ہو جاتی ہے، کیا کرونک لیور جو ہے اس کا کوئی مسئلہ ہو، کرونک ہو، پرانا چلا آ رہا، اس میں بھی اس طرح ہو جاتا ہے. بچے بعض اوقات بیویوں کے بہت زیادہ ضائع ہو جاتے ہیں، ساخت ہو جاتے ہیں، ابارشن بہت زیادہ قدرتی طور پہ یا خود کروا لیں، اس سے بھی اس طرح خون کی کمی کی بنا پہ بہت زیادہ ہو جائے، اس سے بھی یہ قبیت ہو جائے، اس میں یہ لگتا ہے. اس میں اگر اکثر جو دیکھا نا ان کا آپ نبض کا ردم بھی چیک کریں گے نا، تو اس میں جو 72 تک تو یہ لکھا ہوا ہے نا طبا کرام، 72 نارمل رینجز ہے، لیکن نیپولین آپ پڑھیں، نیپولین کا اس کا میں نے پڑھا ہے کہ اس کی نبض جو ہے نا وہ غالباً 45 سے 52 تک تھی. کیا ہم اس کو عزم قلب کا فتویٰ لگا دیں؟ سائنسدان جو نیپولین اس کا پچھلے دنوں پڑھا، تو وہ اس کی اتنی نبض کا ردم تھا، تو ہم اس کو اگر لیں گے ای ایف میں لیں گے تو وہ تو عزم قلب میں آ گیا اس کا، تو پھر دل اس حساب سے جتنا اس کا دماغ کام کرتا وہ تو دل تو نہیں کام کر رہا. تو دل جو ہے، دماغ جو مرو نہ ملت دل کے ہے، سارے احکامات جو ہے سارے وہ تو دل سے ہی جانے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں اپنی زبان لینگویج میں ہم کہیں گے نبض کے حساب سے، نبض بتیج ضعیف نملی کہہ لیں. نہیں نہیں وہ پھر ظوف قلب ہے، عزم قلب نہیں. ظوف قلب کی بنا پہ اس کے وینٹریکل کا مسئلہ ہے، ای ایف کا نہیں مسئلہ، ای ایف اس کا نیچے چلا گیا، پھر اس کے وینٹریکل، اس کا لیفٹ وینٹریکل جو ہے نا اس کا میٹل والو لوز ہو گیا نیچے. وہ اس کی آپ پڑھیں گے نا رینجز بھی لکھی ہوتی ہیں، گڈ ایل وی لیفٹ وینٹریکل، آئی وی سی انفیریئر وینا کیوا، وہ سارا نیچے ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے، اس کو بھی ساتھ میں تھوڑا پڑھ لیں. ای ایف نہ لیں، موٹا سا ہم ای ایف ہی دیکھتے ہیں نا، باقی نیچے اس کی ساری لکھی ہوتی ہے، باقی رپورٹس تو پڑھنی آنی چاہیے نا. نیچے جو لکھا ہوتا ہے نا بیچر باز کا ہوتا ہے یہ اس کا سسٹولک ڈسفیوژن، بعض لکھا ہوتا ہے کہ ڈایاسسٹولک از ڈسفیوژن، یعنی وہ نیچے سے ڈسفلیکشن جو ہے نا اس کی وہ پوری نہیں ہے، وہ سکڑتا پورا نہیں ہے. ویسے بھی قدرت نے یہ آر ٹی ایم جو ہے نا، آر ٹی ایم ادھر والا جو ہے اوزن، اس کو بڑا بنایا، لیفٹ والا جو ہے یہ بٹن جو ہے نیچے والا کراسنگ سے آیا نا، یہ بڑا بنایا اس کو ادھر سے اوپر. وہ وینٹریکل والو کی لیکیج ہو گیا، وینٹریکل والو کی لیکیج کے نہیں ہوا، میٹل والو کی لیکیج کی وجہ سے ہوا. وینٹریکل کا تو والو کوئی نہیں، وینٹریکل تو ایک کھانا ہے، ایک والو ہے، چار والو ہے نا، ٹرائک اسپیڈ والو ہے پہلا، دوسرا پلمونری والو جو پھیپھڑوں میں جاتا ہے، تیسرا جو ہے جب اس سے ریفائن ہو کے خون آگے آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آگے آتا میٹل والو میں. میٹل والو کا قدرت نے اس لیے لگایا کہ جب میٹل والو میں آتا ہے دل وہاں سے کلیکشن اور اپنی غذائیت لیتا ہے، وہاں سے غذائیت اپنی لیتا ہے، سیپٹ کرتا ہے. اور اوٹک والو جو ہے نا اس کے یہ آگے آپ کی دو یہ بازوؤں میں لگی ہوئی ہے، دماغ میں یہ جا رہی ہے، کروٹک آرٹری جا رہی ہے، پھر یہ سینے کے ساتھ مجرا صدر اس کو کہتے ہیں، چار اس میں لگائی اللہ کریم نے، پھر یہ چوتھے مورے میں سیٹ کی ہے، نیچے جو جا رہی ہے یہ وہ کھانے ہیں، وہ کھانے ہیں اور یہ وال لگ سے وہ کھانے کا مسئلہ ہو.